کہ ज्योतिष अपनी जगह ठीक है, सभी चीज़ अपनी जगह तो ठीक है, अब वो जो बोलता है वो ठीक है, लेकिन वो एक स्टेज है। अब वो पढ़ के आता है, उसका पिताजी है 12-20 साल में, जैसे पहले आते थे, तो वो आया तो बोले भाई तूने पूरा पढ़ाई किया? कि हाँ जी मैंने पूरा पढ़ाई किया। तो वो बोलता है तो बता मेरे हाथ में क्या है। अब ये ज्योतिष का काम है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ों का समझ होना जरूरी है। सब समझ होने के बाद में खुद की समझ भी जरूरी है। वो ज्योतिष तो अपनी जगह ठीक है, लेकिन उसमें इतना ही है कि वो इंसान का जीवन है। अब उसमें क्या है, उसने बोला, उसने देखा कौन कितना समय है, कौन सा सुर है, स्वर कौन से, वो सब चीज़ें करके वो बात करता है। तो उसकी ज्योतिष बोलती है कि धातु है और उसमें बीच में छेद है। ये ज्योतिष ने बता दिया। अब उसने सोचता है भाई धातु है, बीच में छेद है, तो रेल का पहिया दिखा है, उसमें बीच में छेद रहता है, धातु भी। तो वो बोलता है कि रेल का पहिया है। ये बात ठीक है? धातु है। हाँ, वो भी धातु है, रेल का पहिया भी, छेद भी है, पर ये बात सही है कि गलत? रेल का पहिया है वो। लेकिन ये समझ क्या काम करे? अब रेल का पहिया हाथ में मुट्ठी में आ सकता है, तो फिर मुट्ठी में क्या इसमें किसका काम है? समझ समझे कि नहीं समझे? मतलब अभी उस ज्योतिष ने तो बता दिया, जैसे मैंने ही तुम्हें बता दिया कि अब भाई धातु है, बीच में छेद है। अब पर उसने रेल का पहिया ही देखा है, तो वो बोलता है रेल का पहिया है। अब ज्योतिष तो ठीक है, पर उसको भी तो सोचना चाहिए कि हाथ में रेल का पहिया आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। तो इसलिए उसमें सब कुछ के बाद भी कुछ बाकी है। फिर उसने उसको बोला कि भाई तेरी ज्योतिष तो ठीक है, पर तेरी समझ ठीक नहीं। तो उसने कहा धातु है, ठीक है, बीच में छेद है, तो तुम्हारी अंगूठी में क्या है? तुम्हारी, हाँ, तुम्हारी अंगूठी में क्या है? धातु है। तो उसमें बीच में, तो वो मुट्ठी में आ सकती है कि नहीं? तो इसको क्या बोलते हैं? अंगूठी बोलो, कुछ भी बोलो। तो इसलिए वो सही है। फिर एक बात है कि ज़्यादातर जो इंसान है ना, कैसा भी खराब हो, दुराचारी हो, पापी हो, कैसा भी हो, उसको मुक्ति का हक है। क्योंकि इंसान होने के बाद ये अधिकार मिलता है, पापी दुराचारी कैसा ही खराब हो। लेकिन अब इसके लिए कोई तैयार होगा कि नहीं होगा, वो आगे की बात है। इसमें दुर्योधन एक जगह बोलता है कि मैं धर्म को भी जानता हूँ, अधर्म को भी जानता हूँ, लेकिन फिर भी कोई एक ऐसी चीज़ है अब जो मेरे को अधर्म में ही नियुक्त करती है। अब उसका ऐसा है, और जितना भी एक इंसान को छोड़ के जीवन है, वो पूरा 84 लाख एक निश्चित है, उसमें सब पहले का चलता है। केवल एक ये मनुष्य का जीवन ऐसा है कि यहाँ पर पुराना भी चलता है और नए का अधिकार है, और यहीं के कर्म से आदमी बंधन में आता है और यहीं के कर्म से छूटता है। देवता भी नहीं छूट सकता है, उसको भी मुक्ति पानी है तो इंसान का जन्म लेना पड़ेगा, क्योंकि कर्म भूमि केवल इंसान में है, नया कर्म करने का हक इंसान में है। अब वो जो बोलते हैं, वो ज़्यादातर दुनिया किस में रहती है? ज़्यादातर
ایک بھارت دیش ہی کچھ ایسا ہے جو اس سے آگے کا کچھ سوچ سکتا ہے. نہیں تو کسی بھی بچے کو لے کے کسی بھی دیش کے بچپن سے یہی ملتا ہے، جو بھی نام گام جاتی، اور بس یہی صحیح ہے. اور اس میں پراربدھی کام کرتا ہے، محنت یہاں کام نہیں کرے گی. کیوں؟ یدی محنت سے کام ہوتا تو مزدور پیسے والے ہوتے. دوسرا، دماغ سے ہوتا تو زیادہ پڑھے لکھے والے اچھے ہوتے. خوب پڑھے لکھے بھی ایسے ہی ہیں، اور مزدوروں کو تو رہنے کو جگہ بھی نہیں ملتی. تو ان چیزوں میں کیا ہے، اور ان چیزوں میں کیا چیز کام کرتی ہے، اس کا پن کام کرتا ہے. ایک دکان پر بھیڑ ہے، ایک پر کوئی نہیں جاتا، وہی سامان وہ دیتا ہے، وہی وہ دیتا. وہ کم میں بھی دے، جب بھی نہیں دیتا، وہاں 10 منٹ کھڑا رہتا ہے. اس کا پن ہے تو وہاں کھڑا رہے گا، اور اس کا نہیں ہے تو کم سے بھی نہیں دے گا، مطلب بکے گا نہیں. تو ان چیزوں میں تو زیادہ تر جو ہے وہ پراربدھ کام کرتا ہے. لیکن دوسری طرف جو کلیان کا رستہ ہے، اس میں پرشارتھ کام کرتا ہے. یدی سارا ہی پراربدھ پر ہو جائے تو پھر پرشارتھ کا مہتو کہاں پر رہ جائے گا. باقی وہ اپنی سمجھ سے بولتا ہے، لیکن اس میں وہ اتنا کر سکتا ہے کہ ایک طریقے سے کہ کوئی اس کو، اب پانی کس سے ملتا ہے معلوم؟ جی زمین سے ملتا ہے. نہیں، زمین سے بھی اور بھی کہیں سے ملتا ہے. آسمان سے بھی ملتا ہے. آسمان سے علاوہ بھی آسمان کے علاوہ تو پانی سمندر سے، ندیوں سے. اس کا تو پینے کا نہیں چلتا، آج کل تو بسلری بوتلوں سے ہاں چلتا ہے بوتلوں سے بھی ملتا ہے. زیادہ، لیکن وہ بھی کہیں سے آتا ہے. جی بھائی. لیکن پانی ان میں سے کسی بھی چیز سے نہیں ملتا. تو پانی کس سے ملتا ہے؟ آپ گنگا جی میں کھڑے ہو پانی میں، لیکن آپ کو پیاس نہیں ہو تو گنگا جی کیا کرے گی؟ ٹھیک بات ہے. تو اس لیے پانی کس سے ملتا ہے؟ پیاس سے ملتا ہے. پرماتما کہاں نہیں ہے، سب کے اندر ہے. کوئی بھی ایسا سوکشم سے سوکشم اور بڑے سے بڑا جیو نہیں ہے کہ جس میں پرماتما کا واس نہ ہو. ہر کسی میں اس کا واس ہے. لیکن پھر بھی کوئی اس کی طرف نہیں چلتا تو اس میں وہ کیا کرے گا؟ اس کی طرف سے یدی روک ہو نا تو کبھی کوئی پہنچنے والا نہیں ہے. لیکن اس کی طرف سے روک نہیں ہے، روک ہماری طرف سے ہے. ہم اس کے لیے تیار نہیں. میں ایسے تو نہیں کہتا زیادہ، لیکن پرماتما کے لیے تیار اربوں میں کوئی ملنا مشکل ہوگا. بات تو بہت کریں گے، ہم بھی کر رہے ہیں، ہاں سبھی کرتے ہیں. لیکن کیول اس کی بات، اب مجھے اس کے سوائے کچھ نہیں چاہیے. دنیا کی چیزیں تو بڑی محنت ہوگی، پن ہوگا، اس سے ملتی ہے. اور اس کے بعد بھی کتنی چیزیں مل جاتی ہیں تو بھی پراربدھ میں نہیں ہو تو کتنے آدمی تو میں نے دیکھے ہیں بڑھیا چیز کا پریوگ نہیں کر سکتے، اچھا نہیں کھا سکتے، اچھا پہن نہیں سکتے، کتنا قرضے سے بھی بڑھیا کرتے. تو یہ سب چیزیں اسی میں ہے، اس کے اندر سے. یہ کتے ہیں، میں کبھی کبھی ان کو کاجو ڈال کے دیکھا اور چیزیں، یہ نہیں کھاتے، مگر دیکھو ان کے پراربدھ میں نہیں ہے. اور دوسرے کتے کھاتے بھی ہیں، ایسے بھی ہیں جو ہاں کھاتے ہیں. خوب میں بڑھیا کھاتے ہیں، پھل بھی کھاتے ہیں، سب کھاتے ہیں، ہاں لیکن یہ نہیں کھائیں گے. ان کے پراربدھ میں ہی نہیں ہے، ملے گا تو بھی نہیں کھائیں گے. میں ایک بار آ رہا تھا تو مزدور لوگ جا رہے تھے، میں نے بولا بھیا تم لوگوں کو کچھ روٹی بولے مہاراج چٹنی چلتا ہے، مگر سبزی وبزی کھانے کا. بولے مہاراج نہیں چل جاتا، سبزی ہمیں زیادہ ہونی، ان کو چٹنی ہی لگے گی. کیوں؟ کیونکہ اس میں ابھی جیسے آپ ہی ہو، آپ کو کوئی نان ویج دے تو آپ کھا سکتے ہو، اور دوسرے جو ہیں بہت سے
مسلمانوں میں تو زیادہ تر روز بھی ملے تو کھائے، جی بات ہے۔ تو آپ کیوں نہیں کھا سکتے؟